اچھا جی بسم اللہ الرحمن الرحیم میرا آج یہاں آنے کا مقصد ڈاکٹر صاحب کا شکریہ ادا کرنا تھا ہمیں یہ پہلے چیزیں کر لیتے تو ڈاکٹر صاحب نے ہمیں سپورٹ کیا ہے 120 میں تو میں خاص طور پہ ان کا شکریہ ادا کرنے آیا تھا اور میں یہ بھی پوچھنے آیا تھا کہ اتنا بڑا ثانیہ ہوا تھا ماڈل ٹاؤن کا دن دہاڑے لوگوں کو قتل کیا گیا اور کتنے لوگ زخمی ہوئے اور میں تب بھی آخری دفعہ تو تب آیا تھا یہاں ابھی تک اس کے اوپر کیا ہوا ہے کیا اس کے اوپر پروگرس ہوئی ہے تو وہ میں پتہ چلوانے آیا تھا تو پتہ چلا کہ 19 تاریخ کو لاہور ہائی کورٹ میں ابھی کیس سنا جائے گا ان کا یہ اس لیے ضروری ہے کہ یہ کوئی ان کی جماعت کے لوگ نہیں تھے یہ پاکستانی شہریوں کو دن دہاڑے ٹی وی پہ پبلک دیکھ رہی تھی اور گولیاں ماری گئی تھیں تو اس کے لیے بھی ہم بالکل ڈاکٹر صاحب آپ کی پیٹ کے اور آپ کی پوری سپورٹ کرتے ہیں اور انشاءاللہ جب بھی آپ کو ہماری ضرورت پڑے گی سپورٹ میں ہم انشاءاللہ آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم آپ نے خان صاحب کی بات سن لی ہم حلقہ NA 120 میں پہلے بھی پی ٹی آئی کے امیدوار ان کو سپورٹ کر رہے تھے اور اپنی سپورٹ کو نہ صرف پہلے کی طرح جاری رکھیں گے بلکہ اس میں مزید تیزی اور شدت لائیں گے اور ہم یہ میسیج دینا چاہتے ہیں پاکستانی قوم کو بھی اور حلقہ 120 کے ووٹرز کو وہاں کے شہریوں کو بھی کہ دیکھیے نون لیگ کی طرف سے جو امیدوار ہیں وہ انہیں کانسٹیچوئنسی کے ریفرنس سے صرف نہیں دیکھنا وہ انسانیت کے قاتل ہیں ان سب لوگوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے جو ووٹ ڈالیں گے 17 تاریخ کو سب نے اپنی آنکھوں سے ماڈل ٹاؤن میں ہونے والا قتل عام دیکھا ہے اور کسی بچے کو بھی یہ مغالطہ نہیں ہے کہ وہ قتل عام کس نے کروایا تو نون لیگ کے جو خاندان امیدوار ہے وہ ماڈل ٹاؤن میں انسانیت کے قاتل ہیں اور دوسری طرف ایک عام پاکستانی شہریوں میں سے ایک تعلیم یافتہ معزز خاتون جو عامۃ الناس کی نمائندگی کر رہی ہے تعلیم یافتہ دوسری طرف سے وہ امیدوار ہے لہذا حلقہ 120 کے لوگوں کو یہ سوچنا ہے کہ کیا وہ انسانیت کے قاتلوں کو ووٹ دینے جا رہے ہیں یہ فیصلہ دراصل 17 تاریخ کو اس امر کا کرنا ہے کہ وہ انسانیت کے ساتھ ہیں یا انسانیت کے قاتلوں کے ساتھ ہیں اور دوسری بات بڑی اہم یہ ہے وہ اس حلقے میں ہر روز یہ بات کرتے ہیں کہ بات پاناما سے چلی اور ہمیں اقامہ پہ نکالا گیا اقامہ پہ نہیں نکالا گیا یہ آج غالباً آج یا کل سپریم کورٹ نے بھی یہ بات کہہ دی ہے کہ آپ کے دبئی کے اقامہ پر نہیں نکالا ہم نے سپریم کورٹ نے کہہ دیا ہم نے آپ کو بددیانتی پر نکالا ہے کہ پاکستان کے وزیر اعظم ہیں اور اپنے کاغذات نامزدگی سبمٹ کرتے ہوئے جھوٹ بول رہے ہیں اور وہاں آپ تنخواہ لے رہے ہیں اور ایک پرائیویٹ وہاں فرم کی جس کے ذریعے کالا سرمایہ کالا دھن منتقل ہوتا ہے وہ فرم کس لیے بنائی ہوئی ہے وہ جو آف شور کمپنیاں ہیں اور بین الاقوامی طور پہ جتنی کرپشن آپ کرتے ہیں اس کے لیے سرمایہ اس چینل سے فراہم کرتے ہیں ان کو دبئی کے ذریعے تاکہ پاکستان میں پوچھ کچھ نہ ہو تو دراصل وہ جو ڈسکلوز نہیں کیا آپ نے نکالا گیا ہے اس کرپشن پر اس ڈس آنیسٹی پر اور کنسیلمنٹ آف فیکٹ پر اور اس فورجری پر فیبریکیشن پر اس جھوٹ پہ نکالا گیا ہے اقامہ کوئی مسئلہ نہیں ہے اور اب صورتحال یہ ہے کہ اسی فرم کی ڈپٹی چیئرمین ڈپٹی چیئر پرسن اتنی تنخواہ لینے والی اور اس اثاثے کو ڈکلیئر نہ کرنے والی وہی امیدوار ہیں حلقہ
120 में. तो कौम को ये फैसला करना है कि सुप्रीम कोर्ट ने पहली बार एक कदम उठाया है कानून को, अदल को, इंसाफ को ताकत देने का. क्या अवाम कानून को ताकतवर देखना चाहते हैं? कमज़ोर और ताकतवर को, गरीब और अमीर को कानून की निगाह में एक देखना चाहते हैं या नहीं? इस हलके में अरसा दराज से नवाज शरीफ साहब कितनी बार गए होंगे? इलेक्ट होके वो अपने वोटर्स को इंसान नहीं समझते, अपने वज़रा को मुलाकात का टाइम नहीं देते, और सारी सो कॉल्ड डेवलपमेंट वो उनकी करप्शन के इर्द गिर्द घूमती है. लिहाजा इस अमर का फ़ैसला करना है कि क्या इस मुल्क को एक बदतरीन ख़ानदानी बादशाहत के नरगे में देना है, जो इंशाअल्लाह नहीं होगा. अभी अपने अंजाम को पहुँचेंगे. तो मैं ये मैसेज देना चाहता हूँ कि हम भी और बाकी सियासी जमातें भी और तमाम वर्कर्स भी और तमाम वोटर्स भी 17 तारीख को इस अमर का फ़ैसला करें कि वो अवाम के साथ हैं, मज़लूम इंसानियत के साथ हैं, कमज़ोर तबकात के साथ हैं, आइन के साथ हैं, कानून के साथ हैं, या गुंडों, दहशत गर्दों, लुटेरों और डाकुओं के साथ. देखिए जी, किसी भी दुनिया की जमहूरियत में एक पार्टी का सरबराह जिसके पास कोई ओहदा नहीं है, कोई वजारत नहीं है, कोई मराद देने की उसके पास कोई इस तरह का उसके पास ताकत नहीं है, उसको रोकना, ये दुनिया में मैं चैलेंज करता हूँ कोई डेमोक्रेटिक सिस्टम के अंदर बता दें कि उसको कैंपेन करने से रोकने की कोशिश की गई. ये वाहिद एक कानून बनाया है, और ये बनाया इसलिए गया है कि तहरीक इंसाफ के पास ड्राइंग पावर है, पब्लिक की पावर है, पब्लिक को निकालने की पावर है. वाहिद पार्टी है जिसने 3 दफ़ा 2 सालों में मीनार पाकिस्तान भर दिया. तो उसको रोकने के लिए ये बनाया गया कानून. इनके लिए तो इनके सारे वज़ीर वहाँ काम कर रहे हैं, इनके नाजम काम कर रहे हैं, इनका जो डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट वहाँ डेवलपमेंट कर रहे हैं लोगों को. मरियम नवाज़ तो एक किस्म की डिप्टी प्राइम मिनिस्टर बनी हुई है, उनके पास तो सारे इख्तियार हैं, वो सारे फिर रहे हैं, लेकिन इमरान खान को जाने की इजाज़त नहीं है. बहरहाल उसके बावजूद आज मैं तो दादा साहब सलाम करने जा रहा हूँ. ये तो मेरा हक है, ये तो कोई रोक ही नहीं सकता मुझे, ये कोई कैंपेन नहीं है. और अगर पार्टी के लोग मेरे साथ चल रहे हैं तो इस पर किसी को इतराज़ नहीं करना चाहिए. देखिए, 19 तारीख मुकर्रर है, हाई कोर्ट ने इसकी समाअत शुरू कर दी है, एक तारीख हो चुकी है, 19 को इसकी हियरिंग होगी. और चूँकि कानून हरकत में आ गया है और हाई कोर्ट इसकी इंसाफ फराहम करने के लिए उसने कानूनी प्रोसेस को शुरू कर दिया है, लिहाजा इस प्रोसेस के दौरान ज़रूरत नहीं है किसी किस्म का अवामी प्रेशर डेवलप करना, जायज़ नहीं है. हम इसका इंतज़ार करेंगे. ये उस वक्त इकदाम होते हैं जब आपको कानून से अपनी दाद रसी की तवक्को न रहे. मुझे इसका अभी तक कोई इल्म नहीं, लेकिन आपका सिर्फ मैं जवाब ये दे दूं कि देखें, हम कोई कोशिश नहीं करेंगे कि जीटी रोड पर निकलने के लिए मुझे क्यों निकाला कैंपेन हम नहीं करेंगे इसके लिए. ये मैं आपको अश्योर कर देता हूँ. अदालत में केस है, कोई प्रेशर नहीं डालेंगे. लेकिन मैं एक चीज़ इलेक्शन कमीशन के ऊपर ज़रूर कहना चाहता हूँ कि उन्होंने एक अदालत बनी हुई है इलेक्शन कमीशन, और मुझे कंटेम्प्ट पे बुलाया हुआ है. यानी कंटेम्प्ट, आज तक मुझे कोई बता दे कि इलेक्शन कमीशन ने किसी को भी कंटेम्प्ट पे बुलाया हुआ. ये कोई पहली दफ़ा है कि इलेक्शन कमीशन ने फैसला किया किसी को कंटेम्प्ट पे बुलाने का. और ये भी किसी को नहीं पता कि क्यों बुलाया है, क्या कहा इलेक्शन कमीशन को. उसके दूसरी तरफ ये देख लें कि ये मरियम नवाज़ हर रोज़ पाकिस्तान की अदलिया की तौहीन करती है,
نواز شریف نے جی ٹی روڈ پہ ان کی توہین کی, سپریم کورٹ نہیں بنا رہا کنٹیمپٹ پہ, لیکن الیکشن کمیشن ایک چھوٹی سی چیز کے اوپر, جب مجھ میں سپریم کورٹ سے باہر نکلا تو میرے سے کچھ پوچھا گیا جس کا مجھے پتہ ہی نہیں تھا, کیونکہ الیکشن کمیشن میں کیسز کے اوپر تو بارش ہوئی ہے میرے اوپر جب سے میں نے پینما کا اٹھایا, تو سپریم کورٹ میں بھی کیسز الیکشن کے میں بھی کیسز ڈرانے کے لیے, بلیک میل کرنے کے لیے, تو مجھے آئیڈیا بھی نہیں تھا, اور اس کے اوپر کنٹیمپٹ کا انہوں نے کر دیا. تو میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ الیکشن کمیشن کا جو رویہ ہے یہ بالکل غیر جانبدار نہیں ہے, یہ بالکل نون لیگ کی ایک لائن ٹو کر رہے ہیں. میں یہ واضح کرنا چاہتا ہوں کہ الیکشن کمیشن جس کا کام ہونا چاہیے صاف اور شفاف الیکشن کروانے کا, جو 2013 کا الیکشن تھا, 22 پارٹیز نے کہا الیکشن میں دھاندلی ہوئی ہے, ایک آدمی کو انہوں نے سزا نہیں دی, اور یہاں یہ اس طرح تحریک انصاف کے پیچھے پڑی ہوئی ہے. کبھی وہ فنڈنگ کیس, ایک پارٹی میں آدمی 6 سال سے باہر نکالا ہوا ہے اس کو پارٹی سے, جس نے کہا میں پارٹی کو تباہ کر دوں گا, اس کی پٹیشن کے اوپر ہمارے بار بار ہمیں بلایا جا رہا ہے ان کیسز کے اوپر, اور بار بار میری جو پیشی کی جا رہی ہے. یہ کوئی الیکشن کمیشن کا یہ کام ہے؟ اور کیا مجھے یہ بتائیں کہ یہ الیکشن کمیشن ایک عدالت کا کام کر سکتی ہے؟ سنیں ذرا, سپریم کورٹ کی جو یہ توہین کر رہے ہیں وہ سپریم کورٹ عمران خان یا کسی پولیٹیکل پارٹی نے نہیں چوز کیا ہوا, یہ جو الیکشن کمیشن ہے یہ نواز شریف نے اور اپوزیشن لیڈر نے مل کے چوز کی ہے, اس کا وہ رو اس کو وہ آپ مرتبہ نہیں دے سکتے جو عدالت کا ہے. تو یہ کنٹیمپٹ پہ بلا رہے ہیں, جو آج تک مجھے کوئی ایک دفعہ بتا دیں کہ کسی کو بھی کنٹیمپٹ پہ بلایا ہو, یہ بالکل غلط رویہ ہے الیکشن کمیشن کا. ہم اگر یہ جو جس طرح کی حرکتیں کر رہے ہیں, ہم سپریم کورٹ میں بھی جانا پڑے ہم اس کے خلاف جائیں گے. جی جی, یہ جو ڈاکٹر صاحب نے بڑے زبردست طریقے سے آپ کے سامنے رکھا, یہ NA20 کا الیکشن ہے کیا؟ ایک طرف ایک 5 ممبر بینچ نے پورا وقت دیا ان کو اپنے آپ کو بے قصور ثابت کرنے کا شریف خاندان کو, جبکہ انٹرنیشنل انکشاف ہوا ہے, اس میں یہ نہ ثابت کر سکے, بلکہ اور انکشاف ہوتے گئے اور ان کی کرپشن نکلتی گئی, اربوں روپے کی ان کی باہر پراپرٹیز نکلتی گئیں, اس پہ سپریم کورٹ نے نااہل قرار دیا ہے. اس کے اوپر یہ ہر قسم کی انگلیاں اٹھا رہے ہیں, شک پیدا کر رہے ہیں, اس سپریم کورٹ کو برا بھلا کہہ رہے ہیں, سازش کی بات کر رہے ہیں کہ سپریم کورٹ نے سازش کی. یہ جو الیکشن ہے یہ فیصلہ کرے گا کہ کیا قوم ایک اس سپریم کورٹ کے ساتھ کھڑی ہے جس نے پہلی دفعہ ایک طاقتور کو قانون کے نیچے لے کے آیا جس کا احتساب کیا, اس کے ساتھ کھڑی ہے, یا ایک کرپٹ فیملی جس نے 30 سال سے پیسہ چوری کر کے پاکستان سے باہر بھیجا ہے, اربوں روپے کی باہر پراپرٹیز ہیں ان کی, اربوں روپے کی, جو یہ بتا ہی نہیں سکے کہ پیسہ باہر کیسے گیا, کیا اس کے ساتھ عوام کھڑی ہے, یا عوام اس سپریم کورٹ کے ساتھ کھڑی ہے جس نے اس ملک کو امید دی ہے, انصاف دیا ہے, پہلی دفعہ ہمیں عوام کو ایک اعتماد ہوا ہے کہ طاقتور کا بھی یہاں احتساب ہو سکتا ہے. یہ جو ڈاکٹر صاحب بات کر رہے ہیں ماڈل ٹاؤن کی, اس سے بڑا ظلم کیا ہوگا کہ ساری قوم نے لائیو ٹی وی پہ گولیاں مارتے دیکھا ہے لوگوں کو, 2 خاتون کو پاس کھڑے ہو کے منہ پہ گولیاں ماری ہیں اور کوئی پکڑا ہی نہ جائے. تو یہ ظلم کا نظام اس لیے ہے کہ طاقتور کے لیے ایک قانون رہا ہے, عدالتیں آج تک طاقتور کو نہیں پکڑتی, صرف کمزور بیچارے جیلوں میں ہیں. یہ پہلی دفعہ ہے یہ جو پینما کے کیس پہ کہ سپریم کورٹ میں طاقتور کو احتساب کیا ہے, اس لیے یہ عوام نے فیصلہ کرنا ہے کہ اپنی ووٹ سے آپ کیا وہ پاکستان چاہتے ہیں جدھر عدل اور انصاف ہو, یا وہ پاکستان جو کرپٹ مافیا کے سکنجے میں پھنسا ہوا ہے. یہ ایک سیکنڈ جو آپ نے سوال کیا تھا میں وہ سمجھ گیا, میں اسی سوال کو اضافتاً ایڈریس کر رہا ہوں کہ پنجاب اسمبلی نے جو قرارداد پاس کی ہے نواز شریف صاحب کی حمایت میں, یہ خلاف آئین قدم ہے. دیکھیے, سپریم کورٹ آف پاکستان ملک کا آئینی ادارہ ہے, سٹیٹ انسٹیٹیوشن ہے اور کانسٹیٹیوشنل انسٹیٹیوشن ہے,
اور اس کو سپریمیسی حاصل ہے, کانسٹیٹیوشن کو انٹرپریٹ کرنے میں اس کو سپریمیسی حاصل ہے. پارلیمنٹ کانسٹیٹیوشن یا لاء بنا سکتی ہے, لیجسلیٹ کر سکتی ہے, مگر انٹرپریٹ کرنے میں سپریم کورٹ کا حرف آخر ہوتا ہے. سپریم کورٹ نے جس شخص کو ڈس آنیسٹ اور آرٹیکل 62 کے تحت نا اہل قرار دیا ہے, آپ ایک صوبائی اسمبلی میں اس کے فلور پہ اس کے حق میں قرارداد پاس کر کے پاکستان کے ایک چھوٹے درجے کے آئینی ادارے کو بڑے درجے کے آئینی ادارے کے خلاف لڑا رہے ہیں. یہ ایک سازش ہے آئین کے خلاف, اور سٹیٹ آف پاکستان کے انٹیگریٹی اور سولیڈیریٹی کے خلاف سازش ہے. اس کا محاسبہ ہونا چاہیے. آپ گلی کوچے میں سوگ کرتے پھریں وہ کنٹیمپٹ آف کورٹ بنے گا, مگر ایک اسمبلی کے فلور پر سپریم کورٹ کی ججمنٹ کے خلاف قرارداد پاس کرنا, ریزولوشن, یہ آئین کے خلاف ہے, قابل مواخذہ ہے, اور اس پر ان کی جواب طلبی ہونی چاہیے اور سزا ہونی چاہیے. الیکشن کمیشن کیسے کسی کا وارنٹ جاری کر سکتی ہے؟ یہ مذاق ہے. الیکشن کمیشن بالکل وارنٹ جاری نہیں کر سکتی. یہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں کیس ہے, وہ ہم کنٹیسٹ کر رہے ہیں 20 تاریخ کو. یہ بڑی زبردست جو ڈاکٹر صاحب نے بات کی کہ یہ جو اسمبلی میں جن بیوقوفوں نے, عقل مند آدمی اس طرح کی ریزولوشن نہیں پاس کر سکتے, یہ بیوقوف لوگ پاس کر سکتے ہیں جن کو یہی نہیں, اچھے برے کی تمیز کا ہی نہیں پتہ. جس طرح مولانا رومی نے کہا تھا, قوم تب تباہ ہوتی ہے جب اچھے اور برے کی تمیز ختم ہو جاتی ہے. یہ لوگ ہمیں تباہی کی طرف لے کے جا رہے ہیں کہ ایک سپریم کورٹ کے خلاف جو فیصلہ ایک سال لگایا, یعنی اس پہ یہ پورا جو پینما کا تھا یہ پارلیمنٹ سے شروع ہو کے سال دو سپریم کورٹ کے بینچ جے آئی ٹی کے 60 دنوں کے بعد فیصلہ آیا, اس کے خلاف ایک پارلیمنٹ, پنجاب کی پارلیمنٹ نے جو یہ ریزولوشن پاس کی ہے, ان بیوقوفوں کو یہی نہیں پتا کہ یہ ریزولوشن سے یہ اس ملک کی توہین کر رہے ہیں, یہ آئین کی توہین کر رہے ہیں, یہ اپنی عدلیہ کی توہین کر رہے ہیں, اور یہ بتا رہے ہیں کہ جیلوں میں جو لوگ مجرم پڑے ہوئے ہیں کہ ان کو بھی بتا رہے ہیں کہ ہاں اگر بڑا مجرم بچ سکتا ہے تو چھوٹے مجرموں کا کیا قصور ہے. یعنی یہ اس ملک کو وہ نقصان پہنچا رہے ہیں جو اگر اس ملک کے اوپر بمباری بھی ہونا تو وہ اتنا نقصان نہ پہنچائے. آپ نے جیسا کہ آپ کے شہدا کے حوالے سے تمام سیاسی دینی جماعتیں آپ سے متفق ہیں کہ انصاف ہونا چاہیے, آپ کی پارٹی کے شہدا کے برسا کے اعصاب بہت مضبوط ہیں, لیکن قوم کے اعصاب آپ جواب دے رہے ہیں کہ انصاف کیوں نہیں ہو رہا, تو کیا ایسا نہیں کہ آپ کا نام اسی حل میں ڈالا جائے کہ آپ انصاف لیے بغیر باہر نہ جا سکتے؟ دیکھیے بھائی, ایک بات میں نے ریپیٹڈلی کی ہے اور میں وہ آج دوبارہ آپ کے سوال کے جواب میں کہنا چاہتا ہوں. اس میں شک نہیں ہے, میں اپریشیٹ کرتا ہوں آپ کے کمنٹ کو کہ ان شہیدوں کے خاندانوں کے, وہ سب غریب ہیں, مظلوم تو ہیں مگر غریب ہیں, بے سہارا ہیں, لوور مڈل کلاس کے لوگ ہیں. ان کو اللہ پاک نے اعصاب کی مضبوطی دی ہے, غیرت دی ہے, یعنی ایک طرف فرعون کی طاقت اور اس کے ساتھ قارون کی دولت. یہاں ہر روز لوگوں کی عزتیں بکتی ہیں, خون بکتے ہیں, لاشیں بکتی ہیں, موت بکتی ہے. ابھی جب یہ ریلی نکال کے پنڈی سے لور آ رہے تھے تو لالا موسیٰ میں ایک بچہ ان کی گاڑی کی طرح آ کے مارا گیا. آپ کو پتہ ہے ہفتے کے اندر اس کو دیت کے نام پر پیسے دے کے چپ کروا لیا. ابھی آپ کے سامنے, پوری قوم کے سامنے انہوں نے خون خریدا ہے. انہوں نے کروڑوں اربوں روپے لگا کے قارون کی دولت نے ان کا ضمیر خریدنے کی کوشش کی, اور فرعون کی طاقت نے ان کو ڈرا دھمکا کے چپ کرانے کی کوشش کی. مگر پاکستان کی تاریخ کا واحد واقعہ ہے کہ قارون کی دولت بھی انہیں خرید نہیں سکی اور فرعون کی طاقت انہیں ڈرا نہیں سکی. انہوں نے ان کی دولت پہ لعنت بھیج دی ہے اور انہوں نے ان کی حکومت پہ, طاقت پہ لعنت بھیجی ہے. جس طرح ان کو پرابلم نہیں, ہم بیٹھے یہاں میں رہوں یا باہر سفر پہ, مصروفیات, انٹرنیشنل کانفرنس. میں کینیڈا اپریل سے آیا تھا, کینیڈا سے اپریل میں, آج سپٹمبر ہے, 5 مہینے سے میں کینیڈا نہیں گیا ہوں. میرے پاؤں کی کوئی زنجیر کہیں نہیں ہے, میری بین الاقوامی کمٹمنٹس اور مصروفیات ہوتی ہیں. میں نے ینگر مسلم جنریشنز کو, اور میں نے 90 ملکوں میں انسٹیٹیوشنز کو اور جنریشنز کو بھی لک آفٹر کرنا ہوتا ہے, اور پاکستان کے مسائل کو بھی. میں جاؤں گا آؤں گا, مگر یہ مٹی میری ہے, یہ ہماری اس طاقت کی وجہ سے وہ غریب ہیں, ورنہ ان کو کس نے سہارا دیا ہے؟ حکومت نے,
کہ اتنے بڑے فرعونوں اور قارونوں کے سامنے ڈٹ کر کھڑے ہیں اور ان کا ساری جنگ کون لڑ رہا ہے؟ یہ عوامی تحریک لڑ رہی ہے، ہم لڑ رہے ہیں، کارکن لڑ رہے ہیں، یہ مختلف سیاسی جماعتیں، قیادتیں، ان کی مورل سپورٹ ہے. انشاءاللہ تعالی ہم پہلے بھی یہ جنگ لڑ رہے تھے، اب بھی لڑ رہے ہیں اور آخری سانس تک لڑیں گے، اور ان کو انشاءاللہ پھانسیوں پر لٹکا کر تب جا کے انجام